अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम इस ट्यूटोरियल में आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे मार्केटिंग के बारे में कि मार्केटिंग क्या है और मार्केटिंग को हम क्यों यूज़ करते हैं और मार्केटिंग के आजकल इतना इम्पोर्टेंस क्यों है। तो बात ऐसा है कि मार्केटिंग के तो मुख्तलिफ टाइप्स है, बहुत ज़्यादा टाइप्स है, लेकिन कुछ टाइप्स इसमें इतना पॉपुलर है कि आजकल सारा दुनिया में लोग इसको यूज़ करता है। तो इसकी जो टाइप्स है वो है डिजिटल मार्केटिंग, कंटेंट मार्केटिंग, ईमेल मार्केटिंग, वीडियो मार्केटिंग, सोशल मीडिया मार्केटिंग और इन्फोग्राफिक्स मार्केटिंग। लेकिन हम इस ट्यूटोरियल में आज जो टॉपिक है हमारा वो है कंटेंट मार्केटिंग की कंटेंट मार्केटिंग क्या है और इसकी एडवांटेजेस क्या है और डिसएडवांटेजेस क्या है और हम इसको क्यों यूज़ करते हैं। तो कंटेंट मार्केटिंग की अगर हम डिफिनीशन करें तो इसकी देखो, ये कंटेंट मार्केटिंग की लोग इसकी मुख्तलिफ टेक्निक्स को यूज़ करता है। कंटेंट मार्केटिंग एक टेक्निक है जो हम इसकी मुख्तलिफ तरीक़ों से यूज़ करते हैं। अगर हम इसकी प्रॉपर डेफिनेशन करें, कंटेंट मार्केटिंग इज़ अ टाइप ऑफ मार्केटिंग दैट इन्वॉल्व्स the creation and sharing of online material such as videos, blogs, social media। तो कंटेंट मार्केटिंग की जो टाइप्स है या कंटेंट मार्केटिंग की जो डेफिनेशन है, उस डेफिनेशन से ये बात ज़ाहिर है कि अगर आपने कंटेंट मार्केटिंग करना है तो कंटेंट मार्केटिंग की तो मुख्तलिफ टाइप्स है, लोग इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करता है। अगर लेट सपोज अगर आप देखें, डिवीज़न में देखें, अगर आप दुबई में रहते हो या कोई भी कंट्री में आप रहते हो तो आप उधर से चेक करो, मार्केटिंग की आजकल जॉब्स बहुत ज़्यादा हैं। क्योंकि अगर आपका मार्केटिंग पुअर है तो आपकी बिजनेस जो है ना वो डाउन हो जाएगा और आप ज़्यादा तरक्की नहीं कर सकोगे, यानी तरक्की नहीं करोगे। तो इसलिए जो है ना आपको क्या करना है, मार्केटिंग को बहुत स्ट्रॉन्ग करना है। क्योंकि मार्केटिंग में बात ऐसा है कि आप लोगों को यानी अवेयरनेस करोगे कि हम ये सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और ये जो कंपनी है या मेरा जो प्रोडक्ट है इसकी ये एडवांटेजेस हैं। तो इसमें अगर आपके पास लेट सपोज मैं एक एग्जांपल आपको दे दूं, अगर आप एक डेवलपर हो या कोई और आपका स्किल्स हैं, आपने एक क्वालिटी चीज़ बनाया, उस क्वालिटी चीज़ का आपने कोई मार्केटिंग नहीं किया तो आपने उससे पैसा नहीं कमाया तो इस प्रोडक्ट की आपकी कोई फ़ायदा है नहीं। तो इसलिए अगर आपने कोई क्वालिटी चीज़ बनाया उसकी मार्केटिंग पर ज़्यादा फोकस करो तो इंशाल्लाह आपकी जो बिज़नेस है वो ग्रोथ हो जाएगा। अगर मैं इसका और एग्ज़ाम्पल दे दूं जो बहुत बड़ा एग्ज़ाम्पल है, पीएसएल का देखो, पाकिस्तान सुपर लीग, जितना भी फ्रेंचाइजेस हैं पाकिस्तान सुपर लीग में या कोई दुनिया में कोई और फ्रेंचाइज है, वो बिजनेसमैन होगा। क्योंकि बिजनेसमैन का ये गोल है कि हम जो मार्केट करते हैं और उस मार्केटिंग को हम लोगों को इन्फॉर्म करें और लोगों को टारगेट करें कि मार्केटिंग की जो टेक्निक है ये भी एक बहुत बड़ा टेक्निक है। तो इसमें एक दूसरा जब हम डिफिनीशन करते हैं मार्केटिंग की, कंटेंट मार्केटिंग इज अ टेक्निक ऑफ क्रिएटिंग एंड डिस्ट्रीब्यूटिंग अवेलेबल एंड relevant consistent content to attract and inquire clearly defined audience with the objective of driving and profitable customer action। तो इसमें बात ऐसा है कि मार्केटिंग एक टेक्निक है जो इसको मुख्तलिफ तरीक़ों से पेश करते हैं लोग, ताकि उसकी जो प्रोडक्ट है वो प्रोडक्ट लोगों को दरमियान उसको अवेयरनेस मिल जाए। तो इस तरह है कि अगर आपने लेट सपोज कंटेंट मार्केटिंग की बात करते हैं तो मैं इसका एक एग्ज़ाम्पल पेश करूं, ऑनलाइन शॉप टीच, ये मेरा वेबसाइट है। इसके मार्केटिंग कंटेंट मार्केटिंग के बारे में बताऊं कि वो इतना इम्पोर्टेंट आजकल क्यों हो गया। अगर आप देखें
یہ ایک آرٹیکل ہے، ٹھیک ہے، اس میں میں نے کیا کیا، انفوگرافکس مارکیٹنگ بھی انوالو کیا تھا، سوشل میڈیا مارکیٹنگ بھی انوالو کیا تھا، ویڈیو مارکیٹنگ بھی انوالو ہے اس میں، اور ای میل مارکیٹنگ تو ابھی تک نہیں کیا۔ تو اس پر میں نے کیا کیا، اس کے مختلف آرٹیکل ہیں، یہ دیکھو یہ بھی ایک آرٹیکل ہے، یہ بھی ایک آرٹیکل ہے، لیکن ہر آرٹیکل کا اپنا مقصد ہے اور اس کا ایک اپنا، جو میں چاہتا ہوں کہ میرا جو بلاگ ہے اس بلاگ میں لوگوں کو کیا کروں، ٹارگٹ کروں، اگر کوئی بلاگ کے بارے میں سرچ کرتا ہے تو اس کو یہ بلاگ آ جائے اس بلاگ کے بارے میں۔ لیکن اگر آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو میں نے کلک کرنا ہے، جب میں نے کلک کیا تھا تو آپ دیکھو میں نے لکھ لیا 30 steps to increase the traffic on website in 2017۔ تو میں نے کیا کہ یہ گرافکس کے فارم میں میں نے مارکیٹنگ کیا تھا، یعنی گرافکس کے فارم میں میں نے لکھ لیا۔ تو ہم اس کو کیا کہہ سکتے ہیں کہ گرافکس کے فارم میں جب ہم لکھتے ہیں تو ہم اس کو کہہ سکتے ہیں کہ انفوگرافکس مارکیٹنگ۔ تو اس کی پھر آرٹیکل ہے، یہ دیکھوں۔ تو بات ایسا ہے کہ میں آپ کو کیا کہہ رہا تھا کہ کنٹینٹ مارکیٹنگ جو ہے اس کو آپ جب آن لائن شیئر کرتے ہو، ویڈیو کی فارم میں ہو یا بلاگس آپ کا ہے اس بلاگس میں آپ شیئر کرتے ہو یا سوشل میڈیا میں شیئر کرتے ہو، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، کنٹینٹ مارکیٹنگ کہتے ہیں۔ کنٹینٹ مارکیٹنگ کی مختلف پیسز ہیں۔ لیٹ سپوز اگر آپ نے ایک بکس لکھ لیا، اس بکس کا کوئی ویوز نہیں ہے، کوئی ڈاؤن لوڈ نہیں کرتا، تو آپ کیا کرو، اس کی جتنا پارٹس ہیں ان پارٹس کو کیا کرنا ہے، ڈیوائڈ کرنا ہے مختلف حصوں میں، اور اس کو شیئر کرو گی، اور لوگ جب اس کو دیکھتے ہیں تو وہ خود بخود اٹریکٹ ہو جائے گا۔ زیادہ تر لوگ یا زیادہ تر کمپنی جو ہے وہ کیا کرتا ہے، کنٹینٹ مارکیٹنگ کی یا مختلف مارکیٹنگ کی کمپین بناتا ہے۔ کمپین میں بات ایسا ہے کہ اگر انہوں نے کمپین بنایا تو وہ ایک خاص یعنی اسپیسیفک ایریا کو ٹارگٹ کرے گا۔ جب وہ اسپیسیفک ایریا کو ٹارگٹ کرے گا، لیٹ سپوز اگر میں دبئی میں ہوں، ٹھیک ہے، میں دبئی کو ٹارگٹ کرنا چاہتا ہوں، تو اس کو بیسٹ جو آپشن ہے وہ دو ہیں، یعنی سوشل نیٹ ورکس، ایک ہے گوگل ایڈورڈز اور دوسرا ہے فیس بک۔ تو وہ آپ کو فری میں نہیں دیتا، اس کو آپ کو پے کرنا پڑے گا۔ تو اس لیے جو ہے نا، اگر آپ نے دبئی کو ٹارگٹ کرنا ہے، دبئی میں آپ کا بزنس ہے، تو آپ گوگل ایڈورڈز کو یہ کہہ سکتے ہو یا اس کو میپ میں سلیکٹ کر سکتے ہو کہ میں اس ایریا کو ٹارگٹ کرنا چاہتا ہوں، جو بھی ویب کو کھولتا ہے یا جو بھی ویب سائٹ وزٹ کرتا ہے تو اس ایریا سے، تو اس کو میرا ایڈ شو کرو۔ تو گوگل ایڈورڈ یا فیس بک آپ کو کیا کرتا ہے، جو بھی اس ایریا میں جو بھی بندہ یا جو بھی انسان ادھر سے کوئی ویب سائٹ میں جاتا ہے تو گوگل کیا کرتا ہے، اس کو شو کرتا ہے آپ کی ایڈس۔ دوسرا جو بات ہے، کمپین کے بارے میں بتایا تھا، پیس آف کنٹینٹ کے بارے میں بتایا تھا۔ اب ہم آتے ہیں، اگر آپ دیکھیں زیادہ تر لوگ کیا کرتے ہیں، ویڈیوز بناتا ہے یوٹیوب پر شیئر کرتے ہیں اپنے مارکیٹنگ کے بارے میں کہ میں یہ سروسز پرووائڈ کرنا چاہتا ہوں اور یہ میرا سروسز ہیں۔ یوٹیوب میں تقریباً 18 ملین ٹائمز لوگ کیا کرتے ہیں، یعنی ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں۔ اور دوسرا بات، جو بلاگنگ کرتے ہیں زیادہ تر لوگ، اگر آپ کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے مارکیٹنگ میں تو آپ کو کیا کرنا ہے، بلاگنگ سٹارٹ کرو۔ شروع سے مجھے پتہ ہے شروع سے بلاگنگ کرنا بہت مشکل کی بات ہے، لیکن آپ لرننگ کے لیے ایک بیسٹ اپرچونٹی ہے آپ کو کہ آپ ایک بلاگ کو لانچ کرو، اس کی ڈومین اور ہوسٹنگ کو دیکھو۔ پھر اس میں بات ایسا ہے کہ آپ کو سرچ انجن آپٹیمائزیشن بھی آپ کو بہت کافی اس سے یعنی لرننگ کر سکتے ہو اس سے۔ تو بات ایسا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے کنٹینٹ مارکیٹنگ جب کرنا ہے تو کنٹینٹ مارکیٹنگ آپ کو ایسا بنانا ہے یا ایسا انفوگرافکس بنانا ہے
کہ آپ کا جو مشن ہے، آپ کا جو گول ہے، وہ یہ ہونا چاہیے کہ میں ایسا کیا کروں، میں ایسا کیا تکنیک کو یوز کروں کہ لوگوں کو اپنی طرف کھینچ لاؤں اور لوگوں کو اٹریکٹ کروں۔ تو اس لیے جو ہے نا مارکیٹنگ کی یہ خوبصورتی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، آڈینس کو ٹارگٹ کرنا ہے اور اپنی سائٹ پر ٹریفکس انکریز کرنا ہے۔ تو میں یہ سمپل انٹروڈکشن تھا مارکیٹنگ کے بارے میں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا تھا، لیکن دوسرے ٹیٹوریل میں میں آپ سے بتاؤں گا اس کی اور بھی ٹپس اینڈ ٹریکس، اور انشاءاللہ نیکسٹ ٹیٹوریل میں ملیں گے۔ یہ انٹروڈکشن ویڈیو تھا۔